السلام عليكم انا غولين چاروكا وجاي وشادن باتي مشمي كاستر مرون مندي دي مرچ دي کوکے ولو گیا او سنگ دے مرچ وقت گئی پکنک اج دادا گونے طارق میر گونے جاسم علی مندی گونے مارا یہ گونے جلیل مر گونے منام نذان مرچ پیار کنا او اجو دا بخش مر گونے جلیل تمہیں دشارے شکر چھ
جنگل ہے وہ یوں مرچی گئے پکنے کے ایک شوق ہے وہ یہ جنگل ہے ماشاءاللہ یہ پاس ہم بالکل پرشار مندی چارو کا چوک ما مرچی جو گوپے کی منی شرمندی چارو کا یہ بیت میں کسانی ولو گی کسانی پکنک کی انجوائے کو کو سنگتا جو کہ سنگت دن گم با من رو کا کہ میں دیکھ ایک شوٹنگ اس سے ہم کو مائدہ درائی رو کا ہیں اور یہ ولو کچھ مرکت اس ویت تو لائک شیئر کر کے تے کو بھی سکتے ہیں اگر چینل سبسکرائب دے میں چلا علم سبسکرائب کرنے انشاءاللہ ملنے نو کا ویڈیو انت